Assalamu alaikum student, hope you all are fine. Today we are going to learn about citizenship, rights and values. This is lesson number 15 of your social study book. जी तो स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सिटीज़नशिप, जिसको हम शहरियत कहते हैं। इसके अलावा हम राइट्स के बारे में भी पढ़ेंगे, जिसको हम हकूक़ कहते हैं, और वैल्यूज़ के बारे में भी पढ़ेंगे, जिसको हम इक़दार कहते हैं। तो अब आते हैं सिटीज़नशिप की तरफ कि सिटीज़नशिप किसे कहते हैं। सिटीज़नशिप असल में शहरियत को कहते हैं। द डिफिनेशन ऑफ सिटीज़नशिप इज़ द स्टेटस ऑफ बीइंग अ सिटीज़न अलॉन्ग विद द राइट ड्यूटीज़ एंड प्रिविलेज ऑफ बीइंग अ सिटीज़न। शहरियत उस हैसियत को कहते हैं जिसमें एक आम आदमी को बहुत से हकूक़ और फ़राइज़ मिलते हैं और उसको ये हक़ दिया जाता है कि वो उस मुल्क का बाशिंदा या शहरी कहलाया जा सके। यहाँ पे जो है हमारे पास राइट्स का मतलब है हकूक़, इसके अलावा ड्यूटीज़ का मतलब है फ़राइज़, प्रिविलेज का क्या मतलब है हक़ देना या रियायत देना, और बीइंग अ सिटीज़न जिसकी वजह से वो शहरी कहलाता है। अब आते हैं डिफिनेशन की तरफ। द स्टेटस ऑफ बीइंग अ सिटीज़न, जिस तरह पिछले स्लाइड पे भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि वो हैसियत जिसकी वजह से कोई भी आदमी उस मुल्क का बाशिंदा कहलाया जा सकता है, उसको सिटीज़नशिप कहते हैं। मेंबरशिप इन अ कम्युनिटी, मेंबरशिप का क्या मतलब है रुकनीत, कम्युनिटी का क्या मतलब है ग्रो। तो किसी भी ग्रोह में रुकनीत को हम सिटीज़नशिप कहते हैं। द स्टेटस ऑफ अ पर्सन रिकग्नाइज्ड अंडर द लॉ ऑफ अ कंट्री, किसी भी मुल्क में आदमी की हैसियत जो कानून के मुताबिक होती है कि वो उस मुल्क का शहरी या बाशिंदा कहलाया जा सकता है, उसको हम सिटीज़नशिप कहते हैं। इन इंटरनेशनल लॉ इट इज़ मेंबरशिप टू अ कंट्री। अब चूँकि अब यहाँ पे सिटीज़न का वर्ड जो है वो बार बार यूज़ हुआ है, तो यहाँ पे मैंने इसको एक्सप्लेन किया है कि सिटीज़न किसे कहते हैं। सिटीज़न का मतलब है शहरी। सिटीज़न इज़ अ पर्सन हैविंग द टाइटल ऑफ सिटीज़नशिप, शहरी उस आदमी को कहते हैं जिसके पास शहरियत का टाइटल होता है। ही इज़ द नंबर ऑफ अ डेमोक्रेटिक कम्युनिटी who enjoy full civil and political rights and is accorded protection inside and outside the territory of the state। क्या मतलब हुआ कि वो आदमी जमहूरी ग्रोह का रुकन होता है जिसको मुल्की और सियासी हकूक़ दिए जाते हैं और उसको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है, चाहे वो मुल्क के अंदर हो या मुल्क से बाहर हो। सिविल का क्या मतलब है मुल्की, पॉलिटिकल सियासी। इसके अलावा प्रोटेक्शन का क्या मतलब है तहफ़्फ़ुज़, और यहाँ पे टेरिटरी का क्या मतलब है इलाका, और स्टेट का क्या मतलब है रियासत। अब आते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी की तरफ कि क्या क्या ज़िम्मेदारियाँ हो सकती है एक अच्छे शहरी की। ओबे द रूल्स ऑफ स्कूल, होम एंड सोसाइटी। तो स्टूडेंट आप लोगों ने उन रूल्स को फॉलो करना है, ओबे करना है, जो कि स्कूल में बनते हैं या घर में या आपके माशरे में। स्कूल में किस तरह के रूल्स होते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने टाइम पे आना है, इसके अलावा आपने हर क्लास लेनी है, अपना होमवर्क टाइम पे करना है, और इसके अलावा घर में भी कुछ रूल्स आपके पेरेंट्स ने बनाए होते हैं। इसी तरह माशरे में भी कुछ रूल्स होते हैं, तो वो आपने फॉलो करने हैं। फिर सेकंड है हेल्प दोज पीपल हु नीड सपोर्ट। ये बहुत सिंपल है, जिस तरह यहाँ पे इस पिक्चर में आपको दिखाया गया है कि एक छोटा बच्चा है जो कि एक बुज़ुर्ग आदमी की हेल्प कर रहा है रोड क्रॉस करते हुए। तो आपने उन लोगों की मदद करनी है जिनको मदद की ज़रूरत है। फिर आता है कीप योर होम, नेबरहुड एंड स्कूल क्लीन, कि आपने अपने घर को, अपने आस पड़ोस के इलाके को और अपने स्कूल को साफ़ रखना है। फिर है ऑलवेज़ बी पंक्चुअल, टाइम की पाबंदी करनी चाहिए और हमेशा टाइम पे पहुंचना चाहिए। फिर है स्टडी हार्ड टू हेल्प पाकिस्तान व्हेन यू ग्रो अप, ये बहुत इजी है कि आपने सख्त मेहनत करनी है, स्टडी करनी है, ताकि आप पाकिस्तान की तरक्की में अपना जो रोल है वो प्ले कर सके। फिर है बी प्राउड टू बी पाकिस्तानी एंड लव यूर कंट्री, सबसे इम्पोर्टेंट कि आपको फ़ख्र होना चाहिए कि आप पाकिस्तानी है और अपने जो मुल्क है उससे मोहब्बत करनी चाहिए। अब
آتا ہے ہمارے پاس رائٹس. رائٹس کا کیا مطلب ہے؟ حقوق. رائٹس آر دا کامن کلیمز آف اے پیپل وچ ایوری civilized society recognize as essential claims for the development and which are therefore enforced by the state. کیا مطلب ہوا کہ حقوق ہمارے اس حق کو کہتے ہیں جو ہر تہذیب یافتہ معاشرہ جو ہے وہ کچھ ضروری حقوق جو ہے جو عام شہری کو دیتا ہے تاکہ اس کی وجہ سے پھر ملک ترقی کر سکے، اور ان حقوق کو پھر ملک میں انفورس کیا جاتا ہے، لاگو کیا جاتا ہے. Rights are something that every human being deserve no matter where they come from and where they live on. حق جو ہے، حقوق جو ہے وہ ہر آدمی کا ایک بنیادی جو ہے حق ہے کہ وہ اس کو وہ بنیادی حقوق ملنے چاہیے، چاہے وہ اس ملک کے اندر رہ رہا ہو یا کسی دوسری جگہ سے آیا ہو، لیکن اس کے جو بنیادی حقوق ہے وہ اس بندے کو ملنے چاہیے. رائٹس آر جنرلی ریٹن انٹو لا. حقوق ہمارے جو ہوتے ہیں وہ لا میں درج ہوتے ہیں، قانون میں لکھ دیے گئے ہیں. بیسڈ آن دس پیپل کین ویری ایزلی چیلنج اور ڈیفینڈ دیئر رائٹس ان دا کورٹ آف لا. اس کی وجہ سے چونکہ یہ قانون میں درج ہے تو اگر کوئی آپ کے حقوق کی خلاف ورزی کر رہا ہے تو آپ کو یہ حق حاصل ہے کہ آپ جو ہے عدالت جاؤ اور اس کے خلاف مقدمہ کریں. ہیومن رائٹس. اب یہاں پہ کچھ انسانی حقوق جو ہے وہ مینشن کیے گئے ہیں. یہاں پہ فرسٹ ہے دا رائٹ ٹو تھنک اینڈ اسپیک ایز ون لائکس، کہ ہر بندے کو بولنے کا حق حاصل ہے. اس کے علاوہ دا رائٹ ٹو لیو ایز ون لائکس، آپ جس طرح چاہو اپنی مرضی گزار سکتے ہو، آپ کو یہ حق حاصل ہے. پھر ہے دا رائٹ ٹو لائف، لبرٹی اینڈ پرسنل سیکیورٹی. یہاں پہ لبرٹی کہتے ہیں آزادی کو، تو ہر بندے کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ آزادی کے ساتھ اپنی زندگی گزار سکے. دا فریڈم فرام انفیئر لا. انفیئر کا کیا مطلب ہے؟ غیر منصفانہ، جو کہ انصاف پہ مبنی نہ ہو، تو وہ جو ہے آپ کو آزادی حاصل ہے ایسی لا جو ہے اس کو فالو نہ کرے. دا رائٹ ٹو اے فیئر ٹرائل. ٹرائل کا کیا مطلب ہے یہاں پہ؟ مقدمہ. کہ ہر بندے کو یہ حق حاصل ہے کہ اگر اس کے کسی بھی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہو تو وہ اس کے خلاف مقدمہ کر سکتا ہے. دا رائٹ ٹو بی کنسیڈرڈ انوسینٹ انٹل پرون گلٹی. ہر بندے کو یہ حق حاصل ہے کہ اس کو کنسیڈر کیا جائے، معصوم اس کو کنسیڈر کیا جائے اس ٹائم تک جب تک کہ وہ مجرم نہ بنے، مجرم مطلب ثابت نہ ہو سکے. پھر ہے دا رائٹ ٹو فالو ونس ریلیجن. سب سے امپورٹنٹ کہ ہر بندے کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے مذہب کو فالو کرے، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو. پھر ہے دا رائٹ ٹو ہیو پیسفل گیدرنگ. گیدرنگ کا کیا مطلب ہے؟ اجتماع. کہ ہر بندے کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ پیسفل امن کے ساتھ جو ہے گیدرنگ کرے، اجتماع کر سکتا ہے. پھر ہے دا رائٹ ٹو ووٹ. ہر بندے کو حق حاصل ہے کہ وہ ووٹ دے. دا رائٹ ٹو ایجوکیشن. تعلیم کا حق حاصل ہے. دا رائٹ ٹو ہیو اے گڈ جاب اینڈ اے گڈ لائف. اچھی زندگی، اچھی جاب، اس کا بھی سب کو حق حاصل ہے. دا رائٹ ٹو ٹریول اینڈ لیو ایز ون لائکس. اور آپ کو ہر جگہ پہ آپ پہ پابندی نہیں ہے کہ آپ نے اس جگہ پہ جانا ہے، اس پہ نہیں. آپ کا یہ بنیادی حق ہے کہ آپ جہاں چاہیں وہاں جا سکتے ہیں. دا رائٹ ٹو اون پراپرٹی. اور اس کے علاوہ پراپرٹی مین جائیداد. ہر بندے کو حق حاصل ہے کہ وہ جائیداد جو ہے اس کی خرید و فروخت کر سکتا ہے. اب آتے ہیں ویلیوز کی طرف. ویلیوز کہتے ہیں اقدار کو. ویلیوز ہیلپ یو ٹو ڈسٹنگوش what is right, what is wrong and inform you that how you can conduct your life in a meaningful way. اقدار ہماری مدد کرتا ہے کہ کیا چیز صحیح ہے، کیا غلط ہے. اس کے علاوہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہم کس طرح اپنی زندگی کو میننگ فل بنا سکتے ہیں. Values are the good beliefs and habits that we are taught by our religion, our elders and our society. یہاں پہ ریلیجن مذہب، ایلڈرز مین جو ہمارے بزرگ ہیں، ہمارے بڑے ہیں، سوسائٹی مین معاشرہ. تو اقدار وہ اچھی چیزیں ہیں جو کہ ہمیں ملتی ہے، یا تو ہمارا مذہب ہمیں اس کے بارے میں بتاتا ہے، یا ہمارے بڑے، اور یا ہمیں معاشرے سے ملتی ہے.
گڈ ویلیوز آر کامن ٹو آر ریلیجن. کچھ ایسے گڈ ویلیوز ہوتے ہیں، اچھے اقدار ہوتے ہیں جو کہ کامن ہوتے ہیں، عام ہوتے ہیں ہر مذہب میں اینڈ سوسائٹی اور ہر معاشرے میں. اینڈ فالوئنگ دی میک لائف ورتھ وائل اینڈ پلیزنٹ. اور اگر ہم اس کو فالو کریں گے، اس کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے تو یہ اس سے ہماری زندگی بہت خوشگوار گزرے گی. اب آتے ہیں ٹاسک کی طرف. تو اسٹوڈنٹ آپ لوگوں کا ٹاسک یہ ہے کہ آپ نے یہاں پہ کچھ کویسچن مینشن ہے، اس کے آنسر آپ لوگوں نے اپنی نیٹ کاپی میں لکھنے ہیں اور اسکول میں سبمٹ کروانے ہیں. تو فرسٹ کویسچن ہے واٹ از دا امپورٹنس آف ہیومن رائٹس. امپورٹنس کہ ہیومن رائٹس جو ہے انسانی حقوق کی کیا اہمیت ہے. پھر سیکنڈ ہے نیم 3 رائٹس دیٹ یو تھنک آر امپورٹنٹ فار چلڈرن وائی. کوئی سے ایسے 3 رائٹس بتائیں، حقوق بتائیں جو کہ بچوں کے لیے ضروری ہے اور کیوں ضروری ہے. پھر تھرڈ ہے وائی آر ویلیوز امپورٹنٹ فار پیپل، کہ جو حقوق ہے وہ لوگوں کے لیے کیوں ضروری ہے. ڈسکرائب 2 ویلیوز دیٹ آر امپورٹنٹ ٹو یو اینڈ یور فیملی. کوئی سے ایسے 2 حقوق لکھ کے جو کہ ضروری ہے آپ کے لیے اور آپ کی فیملی کے لیے. تھینک یو کلاس.